अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड माय सब्सक्राइबर्स। आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज़ वडैज, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, हमने कुछ अर्सा से जो है अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम और अमेरिकन हिस्ट्री के हवाले से जो है मुख्तलिफ वीडियोस का जो है तमाम किया है, जिसमें हम अब आपको अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में इंतहाई अहम मालूमात पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। आज उसी सिलसिले का हमारा एक नया एपिसोड है जिसके अंदर हम अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से जो है कुछ इंतहाई अहमियत के हामिल MCQs जो हैं वो आप तक पहुंचा रखे हैं। तो ये उस सिलसिले का एपिसोड नंबर 6 है। इससे पहले आप अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के हवाले से 5 एपिसोड देख चुके हैं, जिसमें इंतहाई अहम MCQs जो है वो गुज़िश्ता एपिसोड जो अंदर जो है वो हमने पेश किए थे। आज उसी सिलसिले का एक नया हिस्सा है जिसमें दर्ज झैल MCQs को शामिल किया गया है। विच इज़ द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ USA अकॉर्डिंग टू द पॉपुलेशन। अमेरिका की जो 50 रियासतें हैं उनमें से आपने बताना है कि आबादी के अतबार से जो है कौन सी रियासत सबसे बड़ी रियासत है। 50 रियासतों में से कौन सी रियासत आबादी के अतबार से सबसे बड़ी रियासत है? तो उसका दुरुस्त जवाब है कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया इज़ द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ USA अकॉर्डिंग टू द पॉपुलेशन। तो नेक्स्ट है नंबर 2 क्वेश्चन, देखते हैं क्या है। विच इज़ द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ USA अकॉर्डिंग टू एरिया। तो पहले हमने देखा कि आबादी के अतबार से कौन सी अमेरिकन स्टेट जो है वो सबसे बड़ी है, उस वक्त जवाब था कैलिफोर्निया। और यहाँ पे जो है दूसरा क्वेश्चन है वो है कि विच इज़ द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ USA अकॉर्डिंग टू एरिया, कि रकबे के अतबार से जो है अमेरिका की कौन सी रियासत सबसे बड़ी है। तो इसका दुरुस्त जवाब है अलास्का। अलास्का इज़ द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ USA अकॉर्डिंग टू एरिया। तो नेक्स्ट नंबर 3 MCQ है। हाउ मैनी फेडरेटिव यूनिट्स आर देयर इन USA। अमेरिका का जो वफाक है उसमें कितने फेडरेटिव यूनिट्स हैं, यानी अमेरिकी वफाक कितनी वफाकी इकाइयों पर मुश्तमिल है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अमेरिका की जो वफाकी इकाइयाँ हैं उनको स्टेट कहा जाता है, जैसा कि स्विट्ज़रलैंड की जो वफाकी इकाइयाँ हैं उनको कैंटन कहा जाता है, और पाकिस्तान के अंदर जो वफाकी इकाइयाँ हैं उनको प्रोविंस यानी सूबा कहा जाता है। तो अमेरिकी वफाक की जो वफाकी इकाइयाँ हैं उनको स्टेट्स कहा जाता है। तो आपने बताना है कि अमेरिका का वफाक जो है वो कितनी रियासतों पर मुश्तमिल है। उसमें 2 ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है 13 एंड सेकंड ऑप्शन इज़ 15। तो दुरुस्त जवाब है 15। लेकिन यहाँ पे एक अहम बात ये भी है कि जब 1789 को जो है अमेरिकी वफाक की बुनियाद रखी गई तो उस वक़्त अमेरिकी वफाक जो है वो कुल 13 रियासतों पर मुश्तमिल था। फिर वक़्त के साथ साथ अमेरिकी वफाक की इकाइयों में इजाफ़ा होता चला गया और आज अमेरिकी वफाक जो है उसकी इकाइयों की तादाद 50 तक पहुँच चुकी है। नेक्स्ट है नंबर 5। विच स्टेट ऑफ USA इज़ कॉल्ड मदर ऑफ़ प्रेसिडेंट्स। तो अमेरिका की जो 50 वफाकी इकाइयाँ हैं जिनको स्टेट कहा जाता है, तो उसमें से कौन सी अमेरिकन स्टेट है जिसको मदर ऑफ़ प्रेसिडेंट्स कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि कौन सी ऐसी रियासत है जहाँ से सबसे ज़्यादा जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वो मुंतखब हुए हैं। तो आपने बताना है कि अमेरिका की 50 रियासतों में से कौन सी ऐसी रियासत है जहाँ से ज़्यादातर प्रेसिडेंट जो है मुंतखब होकर आते रहे हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है वर्जीनिया। वर्जीनिया जो है ये अमेरिका की ऐसी रियासत है जहाँ से आज तक सबसे ज़्यादा जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट्स मुंतखब हुए हैं। और ये बात भी याद रखिएगा कि अमेरिका के जो पहले प्रेसिडेंट थे, जो जॉर्ज वाशिंगटन थे, उनका तल्लुक भी इसी रियासत के साथ है। वो भी वर्जीनिया की रियासत से जो है उनका तल्लुक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 6। व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ द हाईएस्ट पॉलिटिकल ऑफिशियल ऑफ ए USA स्टेट। तो अमेरिका की जो 50 रियासतें हैं, तो उन 50 रियासतों के अंदर जो है जो सबसे बड़ा सरकारी ओहदा है, हर रियासत का जो सबसे बड़ा सरकारी ओहदा है वो कौन सा है। व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ द हाईएस्ट पॉलिटिकल ऑफिशियल ऑफ ए USA स्टेट। तो USA की जो स्टेट्स हैं, जो अमेरिका की जो स्टेट्स हैं, अमेरिका की जो फेडरेटिव यूनिट्स हैं, उनके अंदर सबसे बड़ा जो सियासी ओहदेदार होता है वो कौन होता है। उसमें 2 ऑप्शन दिए गए हैं, गवर्नर होता है या फिर प्रेसिडेंट होता है। द करेक्ट आंसर इज़ गवर्नर। तो वफाकी इकाइयों का जो सबसे बड़ा ओहदेदार है, सियासी ओहदेदार जो है वो गवर्नर है, जबकि अमेरिका का जो सबसे बड़ा सियासी ओहदेदार होता है वो प्रेसिडेंट होता है। नेक्स्ट है हाउ मैनी USA सेनेटर्स आर देयर।
100 और 150। तो अमेरिकन सेनेट जो है, जो अमेरिकी कांग्रेस का अपर हाउस है, उसके अरकान की कुल तादाद कितनी है? देयर आर आल्सो 2 ऑप्शंस, तो उसमें दुरुस्त जवाब है 100। अमेरिकी वफाक जो है वो 100 सेनेटर्स पर मुश्तमिल है। अमेरिका की 50 वफाकी इकाइयाँ हैं। सेनेट जो है वो वफाकी इकाइयों यानी रियासतों की नुमाइंदगी करता है, और हर रियासत से जो है 2 सेनेटर्स जो हैं वो मुंतखब किए जाते हैं। तो इस तरह 50 रियासतों में से 100 सेनेटर्स का इंतखाब जो है वो किया जाता है। नंबर 8 क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड ऑफ यूएसए? कॉन्स्टिट्यूशन और डिसीजंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो व्हाट इज़ द सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड ऑफ यूएसए? अमेरिका का सबसे बड़ा जो सुप्रीम लॉ है, सबसे आला और सबसे बरतर कानून जो है वो कौन सा है? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन को कहा जाता है, या फिर डिसीजंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट जो है जो फैसले करती है, क्या उन्हें सुप्रीम लॉ कहा जाता है या फिर कॉन्स्टिट्यूशन को? द करेक्ट आंसर इज़ कॉन्स्टिट्यूशन। अमेरिका के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूशन इज़ द सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड ऑफ यूएसए। नेक्स्ट है नंबर 9, व्हाट इज़ द इकोनॉमिक सिस्टम इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका? अमेरिका के अंदर कौन सा मुआशी निज़ाम है? तो उसमें 2 ऑप्शन दिए गए हैं, कैपिटलिस्ट इकानमी है या फिर कम्युनिस्ट जो है इकानमी है। कैपिटलिस्ट इकानमी जो होती है, जो सरमायादाना निज़ाम है या सरमायादाना मईशत जो है, उसमें हर फ़र्द को जो है ज़ाती जायदाद रखने की इजाज़त होती है। वो ज़ाती प्रॉपर्टी रख सकता है, अपनी प्रॉपर्टी को सेल कर सकता है, और उससे उसको जो मुनाफा हासिल होता है उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है वो इस्तेमाल कर सकता है, और वो एक मखसूस दाद के अंदर जो है वो रियासत को टैक्स पे करता है। जबकि जो कम्युनिस्ट इकानमी होती है या सोशलिस्ट इकानमी जो होती है, उसमें फ़र्द को ज़ाती मलकियत रखने की इजाज़त नहीं होती। तमाम जो सोर्स ऑफ इनकम होते हैं, जो ज़राए पैदावार होते हैं, वो रियासत की मलकियत होते हैं। जैसा कि रशिया के अंदर है या चाइना के अंदर है, तो वहाँ पे जो है वो इज्तमाई मलकियत का तस्वर पाया जाता है, जबकि सरमायादाना निज़ाम के अंदर जो है इनफरादी मलकियत का कंसेप्ट पाया जाता है। तो अमेरिका के अंदर जो है इन दोनों मुआशी निज़ामों में से कैपिटलिस्ट इकानमी का निज़ाम जो है वो पाया जाता है। तो व्हाट इज़ द इकोनॉमिक सिस्टम इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका? द करेक्ट आंसर इज़ कैपिटलिस्ट इकानमी। द नेक्स्ट नंबर 10 है, विच इज़ द कैपिटल ऑफ यूएसए? बहुत आसान क्वेश्चन है। तो आपने बताना है कि अमेरिका का जो कैपिटल है, दारुल हुकूमत है, वो कौन सा है? न्यूयॉर्क है या फिर वाशिंगटन है? वाशिंगटन डीसी है। तो दुरुस्त ऑप्शन है वाशिंगटन डीसी इज़ द कैपिटल ऑफ यूएसए। तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें एक नई बात है कि ये वाशिंगटन जो है इसके साथ डीसी लिखा होता है। तो ये डीसी क्या है? तो ये बेसिकली है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। तो डीसी, जब भी आप वाशिंगटन का कोई नाम पढ़ते हैं तो साथ जो है डीसी लिखा होता है। तो डिस्ट्रिक्ट ये है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, तो ये आपने याद रखना है। नंबर 11 है, हु साइंस बिल्स टू बिकम लॉज? वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट। तो आपने बताना है कि जो अमेरिकन कांग्रेस जो है जब मुख्तलिफ बिल्स को मंजूर कर लेती है या मुख्तलिफ मसवदात जो हैं उनकी हतमी मंजूरी दे देती है, तो फिर उनके ऊपर जो है वो रियासत की तरफ से दस्तखत कौन करता है? कांग्रेस के मंजूर करदा मसवदात पर हतमी दस्तखत कौन करता है? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए और प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। द करेक्ट आंसर इज़ प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो कांग्रेस के मंजूर करदा मसवदात के ऊपर हतमी दस्तखत करता है। इस सिलसिले में जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट के पास 4 ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन ये है कि जब भी अमेरिकन कांग्रेस के दोनों ईवान जो हैं किसी बिल की मंजूरी दे देते हैं, तो वो हतमी दस्तखतों के लिए वो सदर के पास आता है। तो सदर जो है अगर उसके ऊपर दस्तखत कर दे तो मसवदा जो है वो कानून बन जाता है। सदर के पास दूसरा ऑप्शन ये होता है कि वो उसको रिजेक्ट कर सकता है, यानी कांग्रेस की तरफ से एक मसवदा मंजूर होकर सदर के पास आया तो सदर ने उसको रिजेक्ट कर दिया, या फिर सदर ने उसमें कोई तरमीम तजवीज़ करके वापस उसको कांग्रेस के पास भेज दिया। अब यहाँ ये होता है कि अगर अमेरिकन कांग्रेस जो है सदर के तरमीम करदा मसवदे को या रिजेक्ट जो है जिसको किया उसने, उस मसवदे को वापस कांग्रेस के पास भेज देता है और कांग्रेस दोबारा उस मसवदे की मंजूरी दे देती है, तो फिर सदर के दस्तखतों के बगैर ही जो है मसवदा कानून बन जाता है।
تیسرا آپشن یہ ہوتا ہے کہ امریکن کانگریس جب کسی مسودے کو منظور کر کے اس پر دستخطوں کے لیے صدر کے پاس بھیجتی ہے تو صدر جو ہے وہ 14 ڈیز تک جو ہے 14 دن تک جو ہے اس مسودے کے اوپر سائن نہیں کرتا، اور اگر اس دوران جو ہے کانگریس کا جو اجلاس ہے جس نے وہ مسودہ منظور کیا ہوتا ہے وہ پوسٹ پون ہو جائے، وہ ملتوی ہو جائے، تو پھر وہ بل جو ہے وہ مسترد ہو جاتا ہے۔ صدر کے اس اختیار کو پاکٹ ویٹو کہا جاتا ہے یا اس کو سسپینسو ویٹو بھی کہا جاتا ہے۔ چوتھی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ امریکن صدر کے پاس جب کانگریس کی طرف سے مسودہ پیش ہوا تو امریکن صدر نے جو ہے 14 دن تک اس پر سائن نہیں کیے، لیکن اس دوران جو ہے کانگریس کا وہ اجلاس بھی جاری رہا جس نے اس بل کی منظوری دی ہوتی ہے، تو پھر جیسے ہی اس بل کو صدر کے پاس آئے ہوئے 14 دن کا عرصہ گزرتا ہے تو وہ بل صدر کے دستخطوں کے بغیر جو ہے وہ قانون بن جاتا ہے۔ تو اس طرح صدر جو ہے 4 مختلف رویے اختیار کر کے وہ اس بل کے حوالے سے جو ہے اپنی اوپینین دے سکتا ہے یا اس کے اوپر اثر انداز جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے 12 what are the 2 major political parties of USA۔ امریکہ جو ہے وہاں پہ بائی پارٹی سسٹم ہے، اور آپ نے بتانا ہے کہ امریکہ کی جو 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں وہ کون سی ہیں۔ اس میں 2 آپشن دیے گئے ہیں، ڈیموکریٹک اینڈ ریپبلکن پارٹی یا پھر گرین اینڈ ویگ پارٹی۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ امریکہ کے اندر کون سی 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں۔ اگرچہ امریکہ میں اور بھی بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں، لیکن جب بھی صدارتی انتخابات ہوتے ہیں یا قومی سطح کے انتخابات ہوتے ہیں تو امریکہ کی یہی 2 بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ عام طور پہ جو ہے برسر اقتدار ہوتی ہیں۔ ایک حزب اختلاف کا کردار ادا کرتی ہے اور دوسری جو ہے وہ حزب اختلاف میں چلی جاتی ہے۔ تو اس کا درست جواب ہے ڈیموکریٹک اینڈ ریپبلکن پارٹی۔ ڈیموکریٹک اینڈ ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ امریکہ کی 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں۔ ان میں سے ایک سیاسی جماعت جو ہے اس کا جو انتخابی نشان ہے وہ ڈنکی ہے، جبکہ دوسری جو سیاسی جماعت ہے اس کا انتخابی نشان ایلیفینٹ ہے۔ نیکسٹ ہے 13 how many justices are there in the سپریم کورٹ آف USA۔ امریکن سپریم کورٹ جو ہے وہ کتنے ججوں پر مشتمل ہوتی ہے؟ تو اس کے 2 آپشن دیے گئے ہیں۔ نمبر 1 ہے 5 ججز یا پھر 9 ججز۔ تو امریکن سپریم کورٹ جو ہے کتنے ججز پر مشتمل ہے؟ اس کا درست جواب ہے 9 ججز۔ تو امریکن سپریم کورٹ اس وقت 9 ججوں پر مشتمل ہے، جبکہ جب امریکی وفاق کا آغاز کیا گیا تھا تو آغاز میں امریکن سپریم کورٹ جو ہے وہ 5 ججز کے اوپر مشتمل تھی، تو بعد میں آئین میں ترمیم کر کے جو ہے سپریم کورٹ کے ججوں کی تعداد میں اضافہ کیا گیا اور اس وقت امریکن سپریم کورٹ جو ہے وہ 9 ججوں پر مشتمل ہے۔ نیکسٹ ہے which system stops one branch of government from becoming too powerful۔ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ which system stops one branch of government from becoming too powerful۔ there are 2 options of this MCQ: system of checks and balances یا پھر سسٹم آف سپریشن آف پاورز۔ تو سوال دیکھ لیجیے گا دوبارہ۔ سوال ہے which system stops one branch of government from becoming too powerful۔ یعنی حکومت کے جو 3 برانچیز ہیں، لیجسلیچر ہے، ایگزیکٹو ہے اور جوڈیشری ہے، یا پھر امریکن کانگریس ہے اور امریکن پریزیڈنٹ ہے اور امریکن سپریم کورٹ ہے، تو ان میں سے کون سا سسٹم جو ہے وہ کسی بھی برانچ آف گورنمنٹ کو بہت زیادہ بااختیار نہیں ہونے دیتا اور ان کے دائرہ کار کا تعین کر دیتا ہے، یا کسی بھی ادارے کو اتنا طاقتور نہیں ہونے دیتا کہ وہ من مرضی کرنے لگے اور دوسروں کے اوپر وہ حاوی ہو جائے۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ امریکن جو آئین ہے اس کے اندر کون سا ایسا اصول وضع کیا گیا ہے، کون سا ایسا سسٹم دیا گیا ہے یا کون سی تھیوری جو ہے وہ اپلائی کی گئی ہے جس کی وجہ سے حکومت کا کوئی بھی شعبہ جو ہے وہ لامحدود اختیارات کا مالک نہیں بنتا اور وہ ایک خاص دائرہ کار کے اندر رہ کر ہی فرائض سر انجام دیتا ہے۔ تو اس کا درست جواب ہے سسٹم آف سسٹم آف چیکس اینڈ بیلنس، نظریہ روک و توازن۔ تو نظریہ روک و توازن کے مطابق جو ہے ہر ادارہ جو ہے
وہ دوسرے ادارے کی نگرانی کے فرائض سر انجام دیتا ہے، اور جیسے ہی کوئی ادارہ جو ہے وہ من مرضی کرنے لگتا ہے، اختیارات سے تجاوز کرنے لگتا ہے، تو اس کا نگران ادارہ جو ہے اس کو من مرضی کرنے سے یا اختیارات سے تجاوز کرنے سے روک دیتا ہے۔ تو یہ تھیوری آف چیکس اینڈ بیلنس جو ہے، یہ دراصل فرانسیسی مفکر مانٹسکو نے جو ہے یہ فلسفی پیش کی تھی، اور امریکن پولیٹیکل سسٹم کے اندر جو ہے اس کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ نیکسٹ ہے نمبر 16 who was the second president of USA۔ تو امریکہ کا جو دوسرا پریزیڈنٹ تھا، جو فرسٹ پریزیڈنٹ امریکہ کا ہے، ہی واز دا جارج واشنگٹن۔ آپ نے بتانا ہے کہ ہو واز دا سیکنڈ پریزیڈنٹ آف USA، تو امریکہ کے دوسرے پریزیڈنٹ تھے جان ایڈمس۔ جان ایڈمس واز دا سیکنڈ پریزیڈنٹ آف USA۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہو ہیز دا پاور ٹو ویٹو دا بلز، چیف جسٹس اور پریزیڈنٹ آف USA۔ تو امریکہ کے جو کانگریس جو ہے بل منظور کرتی ہے، تو کون سا اہم عہدیدار جو ہے، بااختیار عہدیدار جو ہے، وہ کانگریس کے منظور کردہ مسودات کو ویٹو کر سکتا ہے، یعنی انہیں مسترد کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ تو اس میں دو آپشن دیے گئے ہیں، پریزیڈنٹ آف USA یا پھر چیف جسٹس آف سپریم کورٹ۔ دا کریکٹ آنسر از پریزیڈنٹ آف USA۔ تو امریکن صدر جو ہے، امریکن پریزیڈنٹ جو ہے، وہ امریکی کانگریس کے منظور کردہ مسودات کو ویٹو کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ نیکسٹ ہے نمبر 18 ہو از ہیڈ آف دا ایگزیکٹو برانچ آف دا گورنمنٹ۔ تو حکومت جو ہے اس کے تین جو ہیں شعبے ہوتے ہیں، تین برانچز ہیں۔ دا فرسٹ برانچ آف دا گورنمنٹ از کانگریس، اینڈ دا سیکنڈ برانچ آف دا امریکن گورنمنٹ از پریزیڈنٹ، اینڈ دا تھرڈ برانچ ہے دیٹ از کالڈ سپریم کورٹ۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ ہو از دا ہیڈ آف دا ایگزیکٹو برانچ آف دا گورنمنٹ۔ حکومت کا جو دوسرا شعبہ جو ایگزیکٹو کہلاتا ہے، اس کا سربراہ کون ہوتا ہے؟ تو اس میں دو آپشن دیے گئے ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف یا پھر پریزیڈنٹ آف USA۔ تو اس میں دوسرا آپشن ہے پریزیڈنٹ۔ تو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے، ہی از دا ہیڈ آف دا ایگزیکٹو۔ امریکہ کی جو انتظامیہ ہے، اس کا سربراہ جو ہے امریکن پریزیڈنٹ ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے 19 ہو ہولڈس دا ڈسٹنکشن آف بینگ دا فرسٹ رومن کیتھولک پریزیڈنٹ آف USA۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ کون سا ایسا شخص ہے جس کو یہ اہم مقام حاصل ہوا کہ وہ امریکہ کا پہلا رومن کیتھولک پریزیڈنٹ بنا۔ تو امریکہ اگرچہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے، لیکن بہرحال وہاں پہ مذہبی تعصبات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ تو امریکہ کی تاریخ کے اندر جو ہے صرف ایک بار ایسا ہوا کہ کوئی رومن کیتھولک شخص جو ہے وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ بننے میں کامیاب ہوا، جبکہ اس کے علاوہ آج تک امریکہ کے جتنے بھی پریزیڈنٹ بنے ہیں، سارے کے سارے جو ہیں ان کا تعلق پروٹیسٹنٹ عیسائی جو کرسچن ہیں ان کے اس کمیونٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ لیکن ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ ہے جو رومن کیتھولک تھا اور وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ بنا۔ تو آپ نے اس کا نام بتانا ہے۔ اس میں دو آپشن دیے گئے ہیں، JF کینیڈی یعنی جان ایف کینیڈی اور لنکن، ابراہم لنکن۔ تو اس میں دو آپشن دیے گئے ہیں۔ دا کریکٹ آنسر از JF کینیڈی۔ JF کینیڈی جو ہے یہ امریکہ کا واحد پریزیڈنٹ ہے جو کیتھولک فرقے سے اس کا تعلق تھا، رومن کیتھولک تھا، اور اس کے باوجود جو ہے امریکہ کا پریزیڈنٹ بنا، جبکہ اس سے پہلے یا پھر اس کے بعد آج تک جو ہے کوئی دوسرا شخص جو ہے جو رومن کیتھولک سے تعلق رکھتا ہو وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ نہیں بنا۔ امریکن پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ایسے لوگوں کو ٹکٹ نہیں دیتی جن کا تعلق جو ہے وہ رومن کیتھولک کرسچن فرقے کے ساتھ ہو۔ تو گویا جو مذہبی تعصب ہے، اگرچہ جو یورپین کنٹریز ہیں یا امریکہ جیسے جو لبرل کنٹریز ہیں وہ عام طور پہ ترقی پذیر ممالک پہ اور خاص طور پہ پاکستان کے اوپر الزام لگاتے رہتے ہیں، لیکن اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ ہر سوسائٹی کے اندر جو ہے مذہب کو بڑی خاص اہمیت حاصل ہوتی ہے، اور امریکن جیسا معاشرہ جو کہ سیکولر ہے وہاں بھی جو ہے جب لوگ اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں اور سیاسی جماعتیں جب اپنے کینڈیڈیٹس کا انتخاب کرتی ہیں تو وہ اس بات کو مد نظر رکھتی ہیں کہ ان کا مذہب کیا ہے، اور وہ کسی ایسے شخص کو ٹکٹ نہیں دیتی جس کا تعلق جو ہے وہ رومن کیتھولک فرقے کے ساتھ ہو۔ تو ماسوائے جان ایف کینیڈی کے آج تک کوئی بھی شخص جو ہے وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ نہیں بن سکا جس کا تعلق رومن کیتھولک فرقے کے ساتھ ہو۔
نیکسٹ ہے واٹ از دا سمبل آف ڈیموکریٹک پارٹی آف USA. تو امریکہ کی جو 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں سے جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے اس کا انتخابی نشان کون سا ہے؟ دا کریکٹ آنسر از ڈنکی. تو امریکہ کی جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے اس کا انتخابی نشان ڈنکی ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں جو دوسری سیاسی جماعت ہے جو ریپبلکن ہے اس کا جو انتخابی نشان ہے وہ ایلیفینٹ ہے. نمبر 21 ہے دا کانسٹیٹیوشن آف وچ کنٹری اسٹارٹس ود دیز 3 words وی دا پیپل. تو کون سا ملک ہے جس کے کانسٹیٹیوشن کا جو آغاز ہے وہ ان 3 الفاظ سے ہوتا ہے، وی دا پیپل. اور اس کا دوسرا جواب ہے دا کانسٹیٹیوشن آف USA. امریکن کانسٹیٹیوشن کا جو آغاز ہے وہ ان 3 الفاظ سے ہوتا ہے، وی دا پیپل آف USA. تو گویا یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کا تعلق براہ راست عوام کے ساتھ جو ہے ثابت ہوتا ہے. نیکسٹ ہے دا نیٹو اسٹیٹ آف فرسٹ پریزیڈنٹ آف USA واز. امریکہ کے جو فرسٹ پریزیڈنٹ تھے جارج واشنگٹن، ان کی جو ریاست تھی جس ریاست کے ساتھ جو ہے ان کا تعلق تھا، تو آپ نے بتانا ہے دا نیٹو اسٹیٹ آف دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف USA واز ورجینیا. جی، تو امریکہ کے جو فرسٹ پریزیڈنٹ تھے ان کا تعلق بھی جو ہے ورجینیا کے ساتھ تھا، جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے کے MCQs میں جائزہ لیا کہ ورجینیا جو ہے اٹ از کال دا مدر آف پریزیڈنٹس. تو امریکن جو پریزیڈنٹس ہوتے ہیں ان میں سے زیادہ تر پریزیڈنٹس کا تعلق جو ہے وہ ورجینیا کے ساتھ ہوتا ہے. اس لیے ہر سیاسی جماعت کی کوشش ہوتی ہے کہ جب وہ اپنے صدارتی امیدوار کا فیصلہ کریں تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایسا امیدوار مل جائے جس کا تعلق ورجینیا کے ساتھ ہو، کیونکہ جو بھی امیدوار جو ہے ورجینیا سے ہوتا ہے اس کے جیتنے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں. نیکسٹ جو ہے کویشچن ہے 23. دا بک دا امریکن کانسٹیٹیوشن واز ریٹن بائی لارڈ برائس یا پھر براک اوباما. دا کریکٹ آنسر از لارڈ برائس. دا بک امریکن کانسٹیٹیوشن واز ریٹن بائی لارڈ برائس. اور 24 کویشچن ہے دا ٹرم بگ اسٹک ڈپلومیسی از ایسوسیٹیڈ ود پریزیڈنٹ روزویلٹ یا پھر پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی. تو بگ اسٹک ڈپلومیسی از ایسوسیٹیڈ ود دا پریزیڈنٹ روزویلٹ. اور نیکسٹ کویشچن ہے نمبر 25 کویشچن ہے دا ٹرومین ڈاکٹرائن آف 1947 واز ڈیزائنڈ ٹو ایکسٹینڈ اکنامک اسسٹنس ٹو ترکی اینڈ پاکستان یا پھر ترکی اینڈ گریک. تو آپ نے بتانا ہے کہ جب ٹرومین جو تھے امریکہ کے پریزیڈنٹ بنے تھے، روزویلٹ کے انتقال کے بعد ٹرومین امریکہ کا پریزیڈنٹ بنا، تو اس نے کون سے 2 ممالک کی معاشی مدد کرنے کے لیے اس نے جو ہے وہ ٹرومین ڈاکٹرائن جو ہے وہ پیش کیا تھا. تو اس میں 2 آپشن دیے گئے ہیں. ٹرومین ڈاکٹرائن واز ایکسٹینڈیڈ اکنامک اسسٹنس ٹو ترکی اینڈ پاکستان. کیا اس کا مقصد ترکی اور پاکستان کی معاشی امداد کرنا تھا یا پھر ترکی اینڈ گریک کو جو ہے وہ سپورٹ کرنا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے ترکی اینڈ گریک، یونان. تو دا ٹرومین ڈاکٹرائن آف 1947 واز ڈیزائنڈ ٹو ایکسٹینڈ اکنامک اسسٹنس ٹو ترکی اینڈ گریک. تو ٹرومین ڈاکٹرائن جو تھا وہ ترکی اور جو گریک ہے اس کی معاشی حالت کو بہتر کرنے کے لیے جو ہے، کیونکہ دوسری جنگ عظیم کی وجہ سے ان ممالک کی معاشی حالت بہت خراب تھی اور روس امریکہ کو جو ہے یہ خطرہ لاحق ہو گیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ دونوں ممالک جو ہیں یہاں پہ جو ہے رشیا کا اثر و رسوخ ہو جائے اور وہاں پہ جو ہے اکانومی جو کمیونسٹ ہیں وہ غالب آ جائیں. تو اس نے جو ہے ان کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے ان کی معاشی مدد کی تاکہ ان کی سپورٹ جو ہے وہ حاصل کر سکے. یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. محمد نواز سبریج، اسسٹنٹ پروفیسر. تو آئندہ کسی نئی ویڈیو کے اندر جو ہے آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.